بسم اللہ الرحمن الرحیم، پیشاب بند ہو جانے اور پتری کے لیے دعا۔ اگر کسی شخص کا پیشاب بند ہو جائے یا گردے میں پتری ہو تو یہ دعا پڑھے: ربنا اللہ الذی فی السماء تقدس اسمک امرک فی السماء والارض کما رحمتک فی السماء فاجعل رحمتک فی الارض واغفر لنا حوبنا وخطوايانا انت رب الطيبين فانزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع۔ ترجمہ: ہمارا رب اللہ ہے جو آسمان میں ہے، اے ہمارے رب تیرا نام پاک ہے، تیرا حکم آسمان اور زمین میں یکساں ہے، تیری رحمت جیسے آسمان میں ہے ایسے ہی زمین میں بھی عام کر دے، ہمارے گناہ اور خطائے معاف کر دے، تو پاک لوگوں کا پروردگار ہے، بس تو اپنے خزانے شفا سے شفا اور خزانے رحمت سے رحمت نازل فرما دے، اس بیماری پر کہیے جاتی رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اگر کسی شخص کے گردے میں پتری ہو یا اس کا پیشاب بند ہو جائے تو یہ آیت مبارکہ بہت مجرب ہے، آزمودہ ہے، اس کے پڑھنے پر انشاءاللہ درد گردہ یا جو پتری ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو گردے میں یا پیشاب کی نالی میں انشاءاللہ جاتا رہے گا۔ اللہ تعالی ہمیں تمام بیماریوں، مصائب، تکالیف، پریشانیوں سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔